رقم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وأزواج أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد. اے درود شریف جڑا میں پڑھیا ہے بخاری شریف چ عام جڑا سی پڑھے وہ ٹھیک ہے مگر ذرا آپ نے کھول دیتا وہ آل محمد ہی سی وہ گول مول گل سی آل محمد کون ہے آپ نے وہ سب چیز جھوٹ رکھتا آل محمد بیا لفظ رکھتے کہ مغالطہ نہ رہے کہتا اللہ صلی اللہ محمد وا ازواج ہی و ذریت اے دو آل محمد تھا کہ میری بیویاں بھی میری آل اور میری نسل بھی میری آل دونوں احترام دے قابل اور اللہ صلی علی محمد و ازواج ہی و ذریت کما صلی علی آل ابراہیم و بارک علی محمد و ازواج ہی و ذریت کما بارکت علی آل ابراہیم انکا حمید مجید. دس مرتبہ صبح دس مرتبہ شام نے حضور نے فرمایا کم از کم اینا مرتے ضرور پڑھ جا کرو پھر تھوڑی میری شفاعت حلال ہوگی میں بھی ہاتھ پکڑوں گا کہ اللہ میرے امتی ہے ورنہ اگر وقت ایسا آ گیا کہ اللہ دے رسول علیہ السلام نے کہا تھا میرے کچھ نہیں لگے میں پہچان رہی نہیں کون ہے نہ میری کوئی علامت ہے پھر کام خراب ہونا. علامہ اقبال ایسے بارے جا کہ اگر اللہ دے رسول نے کیا لستا منی گوئدت مولا ساڈے آقا نے اسے کہا تھا تو میرا کی لگنا نہ تیری شکل میری نہ تیرے کوئی علامت دین دی وائے ماں اے وائے ماں اے وائے تو اسے ساری تباہی اور بدبختی کا سواگ چارا ہونا کتنے پھر جا کے پناہ لڑی اس تو اللہ دے حبیب نہ محبت کرو آپ بھی حدیث نہ مطالعہ کرو اور اپنی زندگیاں تبدیل کرو جن عیسیٰ علیہ السلام فرمایا قیامت دن بہت آن کر مینو آخیں گے استاد ہے استاد میری امت میں کہہ دوں گا نہیں میں نہیں تمہیں پہچانتا تھی حکم تو منیا کوئی نہیں اس تو اللہ دے رسول علیہ السلام کی زندگی جی وہ نمونہ اپنے پیدا کرو اللہ کو توفیق منگو وہ آسانیاں آسانیاں تنگی کوئی نہیں گی ایک بھی حکم آپ کا نہیں مشکل ہوئے اسی چھڈ کے انہوں تنگیاں پائے ساڈیاں شادیاں مصیبت ہے ساڈا مرنا مصیبت ہر پاسے خرچے خرچے اللہ دے رسول علیہ السلام کا دیکھو کنی سادہ گل یہ ماموں آپ دے اور دس جنتی صاحب حضرت عبدالرحمن بناؤ خود مدینے چ مگر نکاح کیتا نبی علیہ السلام نے نہیں پتا اے جڑے ڈاکٹر صاحب آئے مسجد کریا کرو کئی آدھے سننا دندہ کرنے ایک حدیث بھی لکھی ہے کہ مسجد کرو نہیں صحیح ہر شہر پرکھی گئی ہے کہ رسول اللہ نے کی فرمایا کی نہیں نکاح کیتا عبدالرحمن بن عوف نے مدینے ہوندیا آپ نو کوئی پتہ نہیں آپ نے ویکھیا جڑا کپڑا سی وہ زعفران دے ٹبے یہ جڑے دلہا ہوندے سی وہ بٹنا سی آدھے سے نائی مرد ہوندے وہ ملیا تو آپ نے آخیا عبدالرحمن یہ کی ہے کیا یار پورا شادی کر لی آپ نے فرمایا یہ نہیں آخیا مینو نہیں تو بلا نال کیا اچھا اول ملا بشاط غریم تو پھر ہوں کھوا نہ تو امیر آدمی ایک بکری تو کھوا دے اینی سادگی سی مصیبت ساڈا کو مرد ہے تو برادری کٹھی دیکھا ہی دیکھا وہ وقت لچتا ہوا پیدا ہوا تب مصیبت اللہ دے رسول دے دین چ آسانی اور بالکل سوکھ ہی سوکھا توفیق دے رب آپ دے رستے سے چل کے سنی دنیا بھی اپنی سواری ہے اور آخرت بھی سنور جائے. اللہ منصر الاسلام والمسلمین واخذل الكفرۃ والمشرکین اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. خیر نہ رکھے اللہ پاک.